أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی ویڈیو میں ہم سات بہترین اذکار پڑھنا سیکھیں گے. چلتے پھرتے ان سات اذکار کو پڑھا کریں. جو شخص ان اذکار کو پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ عذاب قبر سے محفوظ فرما دیں گے. آئیے ان اذکار کو پڑھنا سیکھتے ہیں. سب سے پہلا ذکر، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار. دوسرا ذکر، اللہم اغفر لی وارحمنی، اللہم اغفر لی وارحمنی. تیسرا ذکر، لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. چوتھا ذکر، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده. پانچواں ذکر، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. چھٹا ذکر، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ساتواں ذکر، إن ربي لسميع الدعاء، إن ربي لسميع الدعاء. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو عذاب قبر سے محفوظ فرمائیں. آمین یا رب العالمین.